الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت مختصر حمد و ثناء درود و صلوات کا بعد اج جی خطبہ جمعہ میں مجھے عنوان ہے شرک جو رد اللہ رب العالمین موں کے حق سچ بیان کرن اساں سبن کے انہیں تے عمل کرن کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی کی شریعت میں اللہ تعالیٰ کے دین میں جتر شیوں اللہ رب العالمین حرام کرا ڈنوں ہیں ان تمام شین میں سب کا وڈی ناجائز حرام شے شرک تمام گناہ کے اندر سب کا وڈو گناہ شرک بیا کھوڑ سارا گناہ زنا چوری شراب نوشی گناہ جا کمائی پر سب کا وڈو گناہ شرک ان جو سبب ہی ہے تو شرک اللہ رب العالمین کے توحید کے مقابلے میں اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے جو نالو توحید کہ بے دی عبادت کرنے جو نالو شرک قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین جتے توحید جا بے شمار دلیل دینائی اتے اللہ تعالی شرک کے رد متعلق بے شمار دلیلیں بے انتہا دلیلیں تہن کرے ہن فتنے کے دور میں وڈی ضرورت ہے تو مسلمان یہ گال سمجھی وٹے تو شرک ایک خطرناک گناہ ہے جڑی طرح عقیدہ توحید اختیار کرن جا بے شمار فائدہ ہیں ساگی طرح شرک کرن جا بے شمار نقصان ہیں عقیدہ توحید کے فائدن میں ایک وڈو فائدہ ہی ہے جو اللہ رب العالمین
عقیدہ توحید اختیار کرن جے نتیجے میں قومن کے عزتم سا مالا مال کندو ترقی عطا فرمائندو غلامی منجھا نجات دیاریندو صحابہ کرام دی جماعت کے اللہ رب العالمین عقیدہ توحید تے ثابت کرنی اختیار کرن سبب دنیا جا ملک عطا کرے چھڑیا فتح نصیب کرے چھڑی عقیدہ توحید جے فائدن منجا ایک وڈو فائدو اللہ تعالی رضا مندی اے خوشنودی عقیدہ توحید دے نتیجے میں اللہ رب العالمین بانن جے نیکین کے قبول فرمائندو اے ایں جنت رہی چھڑیندو اے ان دے مقابلے میں جے کرے عقیدے میں شرک آئے اللہ رب العالمین قومن کے ذلت دے چھڑیندو زوال پذیر بنائے چھڑیندو غلامی دے شکنجے میں قوم اچی ویندیو ہیں اللہ تعالی جو غضب ایں کاوڑ نازل تھیندی آہے انہن مانن تے جیکہ اللہ تعالی سان شرک کندا ہیں بین کے بھائی وار کندا ہیں ایں آخرت میں اللہ اڑن مانن کے جہنم جو دڑکو دینو غور کریو تا جتے عقیدہ توحید یا بے شمار فائدہ ہیں اتے شرک جا بے شمار نقصان ہیں تہن کرے وڈی ضرورت آہے تا اساں عقیدہ توحید تے ثابت قدمی اختیار کریوں ایں پینجو پان کے شرک جڑے موذی مرض کھاں بچائی یہی سبب اللہ دے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جن شرک دے دروازن کے ہی بند کرے چھڑیو غور کریو اللہ دے پیارے پیغمبر شرک جو کیڑو ورو رد کیو پان آخری ٹائم میں لعنت موکلیاں اے بد دعا دیناں پان فرمائی لگا لعن اللہ الیہود والنصارا اتخذوا قبور انبیائہم مساجد اللہ تعالی لعنت فرمائی یہودین عیسائین تے جن پینجے نبیین دے قبرن کے سجدہ گاہ بنائے ورتو انہن مانوں نے سجدہ کتے کیا تھے دعاؤں کتے گھراؤں تھے قبرن تے اچھی کرے اے انہن قبرن میں دفل تل عام انسان کون ہویا بلکہ اللہ جا پیغمبر رسول علیہ السلام ہویا غور کرو شرک کیڑو نہ خطرناک گناہ ہے جو جے کرے اللہ تعالی دی عبادت میں کہ نبی کے ملائے ویندو تو اللہ تعالی کے یہ شرک برداشت کتا نہ جیکا عبادت جیکو سجدو اللہ جو حقا غیر اللہ کے کہو ونے ان عبادت میں اللہ کے علاوہ کہ بے کے شریک کہو ونے جن کے شریک کہو ونے وہ اللہ جو نبی چھو نہ ہو جے اللہ کے غل برداشت کون ہے کہہ رہا مانتے پاہ لانت کہیا ہوں انہاں مانتے جن انہاں قبرن جے گیاں سجدہ کہیا جن قبرن میں دفن تھل اللہ جا پیغمبر نبی علیہ السلام ہویا غور کرو اللہ جے پیارے پیغمبر شرک جا دروازہ کیے بند کیا پان فرمائے لگا سن ابو داؤد دی حدیث آہے توا مجھے قبر کے میلو نہ بنائے جو بار بار تو مجھے قبر تے اچو غور کرو دنیا جہان دے اندر جیتریوں قبروں آئین انہاں قبرن میں سب کا افضل اے مبارک قبر کہہ لیا اللہ جا آخری پیارے پیغمبر دیا افضل ترین قبر پر سوال تو پیدا تھے چھا اللہ دے پیارے پیغمبر پینجے قبر مبارک تے بار بار حاضری جو حکم نینو نہ بلکہ پان شرک جو دروازو بند کرنے فرمایوں مجھے قبر کے میلو نہ بنائے جو میلو نہ بنا جی مانا یہ آئے تو بار بار نہ چھو سوال تو پیدا تھیے چھا صحابہ کرام اللہ جے پیارے پیغمبر تے ان جے قبر تے بار بار ایندہ ہویا انہوں نے لائے تو سہولت ہوئی اللہ جے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو وفات تھیاں کھاں پوئے پان قبر میں پیچی ویا صحابہ موجود ہویا جے کہ پنج وقت مسجد نبوی میں نماز پڑھندا ہویا انہیں لائے تو سہولت ہوئی نا سوال تو پیدا تھیے صحابہ جماعت مسجد نبوی جے اندر
نماز پڑھن کان پوءِ چا اهي هر دفعي گر ٿي ڪري رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جي مبارک قبر تي حاضري ڏئي پوءِ گھر نه ويندا هئا ڪڏهن به بلڪه هر ماڻهو نماز پڙهي ڪري سلام ورائي ڪري پنهنجي گھر ڏانهن روانو ٿي ويندو هيو اهي بار بار پياري پيغمبر جي قبر تي اچي ڪري نه سلام پڙهندا هئا ۽ نه اتي بيهي ڪري دعائون گھرندا هئا چو يا نصيحت الله جي پيغمبر جي هئي پاڻ منه فرمايون ته منهنجي قبر کي ميلو نه بنائجو غور ڪريو الله جي پياري پيغمبر شرڪ جا دروازا ڪيئن بند ڪيا صحيح بخاري جي حديث آهي پاڻ فرمائڻ لڳا ٽي اهڙيون مسجدون آهن جن ڏانهن اني نيت سان سفر ڪري سگھجي ٿو ته اتي وڃڻ سان اسان کي ثواب زياده ملندو اهي ڪهڙيون ٽي مسجدون آهن مسجد حرام يعني بيت الله مسجد نبوي ۽ مسجد اقصى پاڻ فرمائي لڳا انن ٽن مسجدن کان سواءِ ڪنهن ٻي جڳهه ڏانهن ثواب جي نيت سان سفر ڪرڻ حرام غور ڪريو الله جي پياري پيغمبر واضح لفظن جي اندر جنهن سفر کي حرام قرار ڏنو آهي هي اهو سفر آهي جنهن ۾ نيت ثواب ڪمائڻ جي هجي هاڻي جيڪڏهن انن ٽن مسجدن کان علاوه ڪنهن ٻي جڳهه تي سفر جو ارادو ڪرڻ ثواب جي نيت سان جائز ناهي تا پوءِ ڪنهن مزار جي لاءِ وڃڻ جو ارادو ڪرڻ ڪنهن درگاه تي سفر جو ارادو ڪرڻ ڪيئن جائز ٿيندو الله جي پياري پيغمبر شرڪ جا دروازا بند ڪري ڇڏيا پاڻ صلی اللہ علیہ وسلم جن امت کي توحيد جي تلقين ڪئي آهي اهو انسان کامياب آهي جيڪو هن فتنن جي دور ۾ عقيدہ توحيد تي ثابت قدم آهي شرڪ کان بيزار آهي پر وڏي افسوس سان يا ڳالهه ڪرڻي پوي ٿي هن دور جي اندر جنهن کي ترقي جو دور سڏيو ويندو آهي فتنا عام آهن انن فتنن مجان هڪ وڏو فتنو شرڪ آهي ۽ مسلمان ناسمجھي جي اندر به شرڪ ڪري ويندو ڪيتريون صورتون آهن جيڪي اختيار ڪندو آهي نيڪي ۽ ثواب سمجھندي حالانڪه اهي عمل شرڪ جي زمري ۾ اچن ٿا انن صورتن مان جا هڪ صورت هي آهي ته مسلمان نيڪ انسانن جي حد کان وڌيڪ تعريف ڪندي نظر ايندو هڪ اها تعريف آهي جيڪا حد جي اندر آهي دائري جي اندر آهي اها ته ٺيڪ آهي پر هڪ اهڙي تعريف جيڪا دائري کان ٻاهر هجي بزرگن جي نيڪ انسانن جي الله جي ولين جي تاج الله جي نبين جي تعريف حد کان وڌيڪ ڪرڻ ان کي شرعي اصلاح ۾ غلو چئبو آهي معنيٰ تعريف ۾ واڌارو ڪرڻ هي شرڪ جو دروازو آهي هڪ ماڻهو اهو پيو سمجھندو آهي تا هڪ نيڪ انسان جي تعريف پيو ڪريان پر حقيقت ۾ اهو شرڪ ڪري رهيو هوندو هڪ لڪيل شرڪ بظاهر اهو سمجھندو آهي آئون تا نيڪ انسان جي تعريف پيو ڪريان پر حقيقت ۾ اهو شرڪ ڪري رهيو هوندو الله جي پياري پيغمبر تعريف جي اندر واڌاري کان منع ڪئي ڇو ته اهو شرڪ جو دروازو آهي رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کي هڪ موقعي تي صحابه اکرام چون لڳا توهان اسان جا بھلا انسان آهيو بھلي انسان جا پٽ آهيو توهان اسان جا سردار آهيو اسان جي سردار جا پٽ آهيو پاڻ فرمائي لڳا تعريف ۾ واڌارو نه ڪريو آئون الله جو بانو آهيان الله جو رسول آهيان ان کان مٿي تعريف ۾ وڃڻ جي ضرورت ئي ڪانهي توهان کي مان الله جي پياري پيغمبر پنهنجي متعلق اشارو ڏئي ڪري سمجھايو تعریفات جي اندر توهان کي واڌارو ڪونهي ڪرڻو پاڻ فرمائي لڳا اڳيون قومون جيڪي تباهو برباد ٿيون ان جو سبب ئي آهي ته اهي تعريف ۾ واڌارو ڪندا هئا پنهنجي وڏن جي تعريف بزرگن جي تعريف نيڪ انسان جي تعريف ۾ واڌارو ڪري ويندا هئا ۽ اها شيء ان جي لاءِ تباهي جو سبب بڻجي وئي منجا دوستو غور ڪريو ڪيترا ماڻهو جن تعريف جي واڌارو ڪيو نتيجتن اهي شرڪ ۽ كفر جهڙي عمل ۾ اچي ويا عيسائي قوم الله جي پيغمبر سيدنا عيسيٰ عليه السلام جي تعريف ۾ ايترو اڳيان وڌي وئي جو اهي ماڻهو چون لڳا عيسيٰ ته الله جو پٽ آهي غور ڪريو هاڻي تعريف جي واڌاري جو
نتیجو چا نکتو جو اوے مانو کفر میں گری پیا قرآن کریم میں اللہ رب العالمین وضاحت کرے چھڑی انہوں مانو کفر کہو جن چھو عیسیٰ اللہ جو پٹا اج کل بھی عیسائی 25 دسمبر تے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام دے ولادت جو نہیں ملائی نائیں مانا تعریف جو نقصان ہی آئی ایک مانو تعریف میں وضارو کرے بنے انہوں کا حد بندی نہ ہو جے شرعی پابندی نہ کرے نتیجتاً تعریف کندے کندے شرک ہیں کفر میں قریب ہوں گو تین کرے شرک ایک مخفی رستو یو آئے جو انسان پین ودن جے بارے میں نیک انسان جے بارے میں حتی کا ودیر بھی دو آئے اے تعریف کندو ہن امت جندر بھی یو فتنوں اچیو ہے بے شمار حوالہ ہیں آن صرف ایک حوالہ تو آئیں سامو رکھن چاہیں دس الامن والاولاد کے اندر ایک عبارت موجود ہے شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ جو کو نیک انسان ہو انہوں نے متعلق تعریفی کلمات لکھا گیا آئیں تعریف چاہ کہی بھئی تا جیس سائیں سج شیخ عبدالقادر جیلانی کے سلام ناہے کندو طلوع ناہے تین مانا طلوع تین کھاگ میں سج حاضری بھری دعا کہیں جی شیخ عبدالقادر جیلانی غور کرو تعریف کے اندر جو کو غلو ہے جو کو وادھارو ہے وہ انسان کے شرک میں داخل کرے جرین دو موکے بدایو شرک تاب سج جو کو ہے یہ تابع کہیں جو ہے زمین آسمان ہواوں و فضاؤں کہیں جو تابع رب العالمین جو تابع قرآن کریم جو بے شمار آیتوں ہیں مخلوق اللہ تعالیٰ پیدا کیا ہے یا مخلوق اللہ جو حکم دے تات حلے تھی والشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم فرمے ہلو سارو سج جو کو سجی دنیا کے روشن کرے تو کہیں جے حکم سا ہلے تو فرمے اللہ جے حکم سا ہلے تو یا حکمت تدبیر اللہ رب العالمین دیا پر جے کہ حکمانو چوے تو سج فرانے بزرگ دے تابعا انہاں دے حکم سا ہلے تو تب یہ ظاہر ظہور شرک تھی ویندو جن کا شریعت منع کرے تھی تو شرک جے لکل صورتن میں ایک وڈی صورت یہ ہے جو انسان نیک مانن جی تعریف میں وادارو کرے ویندو ہے اے غلو کرے ویندو حقیقی تعریف جکا اللہ رب العالمین جی ہے وا کرنا تیار کونے ہوندو قرآن کریم میں اللہ رب العالمین انہن مان جی گال کئی جن جے عقیدے میں شرک کا جرے انہن جے سامو اللہ جی تعریف کئی ویندی تا ناراض ہوندا اذا ذکر اللہ وحدہ اشمعزت قلوب الذین لا یؤمنون بالآخرہ فرمائیں جنہیں اکیل اللہ جی گال تھی دیا اکیل اللہ جی تعریف تھی دیا ہے تپوے انہیں جی دل میں کاوڑا تھی بھی دیا وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ اِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ پر جنہیں اللہ سان گھر بین جیب تعریف کئی ویندے تو خوش بیا تھی دیا پر موحد مومن انسان اللہ جی تعریف بندوا جن تعریف جی حقدار اللہ جی ذات موقع بدایو ہن کائنات میں جکا مخلوقات آئے وہاں کین جی تعریف گندیا جانور ہیں جیت ہیں اللہ جا ملائک ہیں انسان ہیں جن ہیں کین جی تعریف کرنا ہیں اللہ رب العالمین اللہ تعالیٰ کے سنس تعریف پسندہ تین کرے سورہ فاتح جی شروع میں اساں جکا آیت پڑھندہ آئیوں یا اللہ تعالیٰ تعریف تے بدلا دنیا آخرت میں تعریف جی حقدار اللہ جی ذات تا جو جنتی انسان جنت میں پہچان کھاں پوئے اکیل اللہ جی تعریف کرندہ وکیل الحمدللہ رب العالمین فرمائیں جنتی جنت میں پہچان کھاں پوئے اللہ سا کہیں دیکھے ملائیں دہ کونا بلکہ اکیل اللہ جی تعریف کرندہ جہاں معلوم تھے ہو جہاں تعریف جو حقدار اللہ جی ذات انہ تعریف میں کہیں بے کے ملائیں ہوں کونے جیکنے کو انسان کہیں بزرگ جی تعریف میں وداروں کندو تو شرک جو مرتکب تھی دو مجھا دوستو شرک جی انہ لکل دروازن مجھام ہکو دروازو ہیا ہے جو انسان محبت میں اچھی کرے شرک کندو مانو سمجھن دو آئے تو موکے محبت اور عبادت کون تھو کریاں اور شرک نہ تھو کریاں بلکہ موکے تو محبت محبت سے کرے اور نیک انسان جو ذکر کریاں تھو حقیقت میں محبت بھی دین محبت بھی توحید آئے
جيكن صحيح معنى میں اللہ عزاز سان کئی بنی تین کرے محبت کے اندر بفادارو کو نہیں کرنو جيكن وہ محبت جن حقدار اللہ جی ذات آئے کہ بے سان کئی بئی تو وہ شرک تھی محبت آبا قسمائن ایک محبت کے محبت مشترک تیبو آئے جیڑی طرح ایک معنی پر اولاد سان محبت کرنو گھروان سان محبت کرنو آئے رشتہ دار سان محبت کرنو آئے ماں پیو سان محبت کرنو آئے یا محبت جائز البت ایک بھی محبت آئے جن کے محبت خاص تیبو آئے وہ محبت محبت عبادت آئے یا محبت کرن صرف اللہ تعالی جو حق اسان اللہ رب العالمین اسان یا محبت خاص کریوں تھا کیڑی شکل میں نماز دی شکل میں سجدو رہندا آہیوں سجدے دے اندر جڑے پیشانی زمین سان لگل ہوندی آہے مومن دے دل میں اللہ تعالی جی محبت ہوندی آہے اے محبت وچاں رب العالمین کی پکاریندو اے سڈیندو سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي سبحان ربي الاعلى اے مجا اللہ آؤں خطا کار گناہگار تو جو بانو ایا مجا رب تو غلطین کھاں اے خطان کا پا گہیں مجا مالک تجھی ذات متھا ہی آہے مجا گناہ معاف فرما عبادت کی شکل میں ایک انسان دے دل میں جے کا محبت آہے اللہ کارن یا اللہ خلائے تے یا محبت عین دین یا محبت عین توحید انہی محبت کے اندر کہیں بے کے شریک کہیں بھائی وار کونے کر وہ عبادت نماز کی شکل میں ہو جائے صدقے خیرات کی شکل میں ہو جائے روزے کی شکل میں ہو جائے کہیں بھی شکل میں ہو جائے ان عبادت کے اندر پانے جی دل میں جکا اللہ لائے محبت آئے ان محبت میں کہیں بے کے بھائی وار شریک کونے کر مجھا دوستو پر انسانن انی محبت میں اللہ تعالیٰ سان بین کے شریک بھائی وار کہو صحیح بخاری حدیث آئے صحابی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرے تو تا قرآن کریم میں ود سوا یغوس یعوق نالے جن بتن جو ذکر آئے سیدنا نوح علیہ السلام ان بتن جو ذکر کہو رد کہیں تو مجھے قوم جا مانو بتن جا پجاری بنجی ہے عبداللہ بن عباس فرمایو اصل میں یہ نیک انسان ہویا جن جا یہ نالا ہویا جڑا نیک انسان گزارے ویا تو پوئن جے دل میں شیطان یا گال پیدا کئی تو وہ تماں جا نیک مانو ہویا تماں کون سا محبت کونے چا کیونکہ یاد کندا کیو اے محبت کندا کیو ہلندے ہلندے شیطان جے دل میں خیال پیدا کیو تماں کے جن سا محبت آہے تماں انہن جا مجسمہ ٹھاہے بت ٹھاہے کرے رکھندا کریو تا تماں کو یاد رہے ہلندے ہلندے پویا نسل آیا انہن ان بتن جی اے مجسمن جی عبادت شروع کی غور کریو تو سیدنا نوح علیہ السلام دے قوم میں جے کو شرک آیو ان جو سبب نیک انسان سا محبت نیک مانو سا محبت محبت نتیجے میں ان جا مجسمہ ٹھایا ہوں بتن ساہی کر رکھی چلے آئیں ہن دور جندر مسلمان ان فتنے میں غرق نظر اچے تو ان فتنے میں شکار نظر اچے تو محبت ہے نیک ماڻھن سان اساں شرک کون تھا کریوں ان دے نتیجے میں ایک نیک انسان جے کر ہے گزارے ونجے تو انہی سان ان حد تائی محبت ہوندی ہے جو ان دے قبر تے مزار شاہی ویندی ہے قبر شاہیو ویندو جن سوال کیو ویندو ہے جواب یو ملندو ہے تو اساں کے پنے بزرگ سان نیک انسان سان محبت ہے اساں شرک کون تھا کریوں البت محبت کے تحت اساں تے مزار شایوں تھا تا تے یادگیری رہے اللہ بانو جو عین شرک جو کہ انسان اللہ تعالی دی محبت میں بے کے شریک کرے چھڑے نتیجتن یا گال کا لکھے لیں چھپے لیں نہ ہے ہن دور جندر مزارات تے تواف کیو ویندو ہے سجدہ کیا ویندو آہن دعاوں گھرو ویندو آہن ذکر و اذکار کیو ویندو آہے اون قبرن تے بھئی کرے قرآن جی تلاوت کئی ویندی آ چاہے عبادت کم کونے قرآن جی تلاوت سجدو دیان دعاوں گھرن چاہے عبادتوں کونے ان عبادت جو مرکز مسجد آئے اللہ جو گھر آئے جتے عبادتوں کئی ونن پر شیطان جے وسوسے وجن سبب اساں جی قوم انی فتنے شکار تھی گئی تا جو مزارات تے اوے سب کم کیا ونن تھا جے کے کم اللہ دے گھرن یعنی مسجدن میں ادا تھین گرجن
منجا دوستو شرک جو ایک لکھل رستو یہ ہو جو اگین مانن بتن جی عبادت کئی پر ہن دور دے مسلمان قبرن تے مزارن تے اوئی کم شروع کرے دینا جے کے کم مسجد میں تھن گرجن من اللہ دی عبادت دا کم جے کہن کوئی مزارن تے ائی مقبرن تے ادا کیا ویندا ہے حالانکہ عبادت اکیلے اللہ جو حق سجدو کرن اکیلے اللہ جو حق ہے نظر نیاز قربانی اللہ جو حق ہے انہی حق میں کہہ بے کے ہر جز شریک کروں کونے قرآن کریم جا بے شمار دلائل ہیں قرآن کریم انہیں سے جو بار بار رد کیا ہے تا یہ عمل کہیں بے لا ہر جز جائز کونے قل ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی اللہ رب العالمین اللہ رب العالمین سند پیغمبر کا اعلان کرائے تا مجھا پیغمبر تو اعلان کر پنج عقیدہ جی وضاحت کر ہی نماز ہی سجدو ہی قربانی آن میں کہیں بے کے شریک نہ تھو گریا نماز با اللہ دلائے ہے قربانی با اللہ دلائے اللہ تعالیٰ پنج پاک کتاب جن در واضح انداز میں حکم لے شریک تمہاں جی عبادت تنہیں قبول تھی دی جنہیں تمہاں پنج عبادت میں مخلص ہیں خالص ہوں دا یعنی وہ عبادت صرف مکھے راضی کرنا ہوں دی وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فرمائی مانو کہ یہ حکم ہے تا اللہ تعالیٰ جی خالص ہی کرے عبادت کن اللہ جی عبادت میں کہیں بے کے ہرگز شریکیں بھائیوار نہ کن پر سوال تو پیدا تھی تا مقبرن تے مزارن تے جے کے مانو سجدہ دینے پیا یا قربانیوں کن تھا جانور ذبح کن تھا دعاؤں گھرن تھا چاہوے قرآن کریم کن تھا پڑھن قرآن کریم جی ٹریس سے بارا پڑھن تھا بدھن تھا پر قرآن کریم مجھا عقیدو وٹھنا تیار کونے کورن قسم ذریعے غلط روایتن ذریعے استدلال کرنا ہے قرآن مجھا دلیل وٹھنا تیار کونے نتیجتن گمراہ جی شکار تھی رہے تہن کرے یا محبت با عین توحید جے کریں محبت اکیلے اللہ ساں کہی بنے پر جے کہنی محبت میں اللہ تعالیٰ ساں کہیں بے کے شریک ہوئے بنے تو عین شرک تھی دو شرک جی لکل درواز مجا ایک ورو دروازو خوف ہیں خطرو محسوس کرن خوف محسوس کرن خطرو محسوس کرن خوف عجابہ قسمیں ایک لو خوف انہی کے فطری خوف تے بوا جو کو ہر انسان جنر ہوں دوا تاں جو اللہ تعالیٰ جے پیغمبرن اے نبی علیہ السلام میں بھوں دو سیدنا موسیٰ علیہ السلام جگیا جنہیں جادو گرن میدان جنر جادو اچھلایو تا موسیٰ علیہ السلام کے دل میں خوف اچھی ویو قرآن دے الفاظ ہیں ایو فطری خوف اللہ تعالیٰ حکم لینو موسیٰ علیہ السلام کے پنجی لٹھو اچھلا ڈپ نہ کر ایو ڈپ ایو خوف فطری ہے پر ایک دیو خوف آئے جنگی سری یا لکل خوف جے بو ایو خوف توحید با جیکن اللہ کا انسان دیجے ایو خوف شرک ہے جیکن ای خوف میں اللہ سمجھن کے ملائے ہوئے اللہ تعالیٰ ساں بین کے ملائے ہوئے خوف جے اندر ڈپ جے اندر تو یہ شرک انہوں جو مثال ہی آئے تو جے کرے کو مانوں کہ مزار جی دروازے کھاں لنگے دل میں یہ خوف محسوس کرے تو جے کرے مزار واردے نالے موں کا نظر نہ منی نو نظانوں نہ رنوں تب مکہ نقصان پہچائیں دو مکہ بیمار کن دو مجھے گاری خراب تھی نہیں مکہ زخمی کن دو پان کن دو یا اللہ تعالیٰ کی چورائے کریں مکہ نقصان پہچائیں بینی شکل میں شرک اللہ رب العالمین یا گال کتاب قرآن کریم میں نائب ادائی تو ان کو نیک باہن کے کوئی رو اختیار نہیں چڑھے ہوا یا اللہ رب العالمین ظلم کنواری ذات ہو جے جو کہ مانو جی چونتے اللہ کہتے ظلم کرے یہ تھی نہ تو سکتے تین کرے شرک جی ہک لکل شکلی آئے جو انسان اندر جو ڈپ محسوس کرے تی جو کو بزرگ ستوا پہ ہوا یہ مکہ نقصان نہیں سکے تو تین کرے کترائی مانو مزار جی دروازہ لنگھنے ضرور نظرانوں پیش کرنا ڈجندے خوف کھائنے متا مزار اور نقصان پہچائے اللہ بانا یہ اللہ تعالیٰ سن جو خوف کرنو آئے اللہ جو کو ڈپ رکھنو میں تو مزار وارے کے ملائے شر
ان قسم جو خوف کنکا رکھنو ہے اللہ تعالیٰ کا اللہ رب العالمین ہر وقت انسان کے کو نقصان پہنچائے سکے تو قرآن کریم میں ان ربک لبالمرصاد اللہ تا گھات جے اندر روحاری ظالم انسان جے ہی موقع دیندو ہے اللہ پکڑیندو نہیں کہ اللہ ہر وقت نقصان پہنچائے تے قادر بھی قاب ذات ہر وقت نقصان پہنچائے قادر نہ ہے قرآن کریم سورہ ملک میں اللہ سان یو عقیدو رسیو فرمائیں جے کنے اللہ چاہے آسمان تا پتھر نازل کرے کیر ان کے چوارو جے کنے اللہ چاہے زمین کے زلزلو آنے لوڈو آنے ان کے اندر کیر ان کے چوارو فرمائیں جڑے تمام رات جو ننڈ ستا پیا ہوندا ہو اللہ عذاب موکلے چھڑے کیر ان کے چوارو دین جو جڑے تمام پن گھرن دے اندر آرام کر ہوندا ہو یا پنج روزگار سان لگل ہوندا ہو ان ٹائم تا عذاب اچھی ونجے کیر ان کے روکن وارو ہر وقت پکڑ تے قادر کیر ہے اللہ عذاب انہیں کہیں رجنو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ سے عقید رسیو تجھے مومن ہیں موحد ہیں وہ اکیل اللہ کہیں رجن دا وَهُم مِّن خَشْيَةِ رَبِّهِ مُشْفِقُونَ فرمے ہر وقت مومن جے دل میں جو وہ خوف ہیں ڈپ ہوندو اللہ جو ہوندو اللہ پکڑے نہ وٹھے تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا فرمے دل میں جو وہ خوف ہوندو ہے ان کا آرام کرن کو نہیں نیو تا جو رات دے پوئیں پہرے میں اتھی بہندا ہیں اللہ کے رجندا بہن اے اللہ دی رحمت کے امیدوار بہندا ہیں تا جو نرم ائی گرم بسترو چھڑے کرے اللہ کے نماز دی شکل میں بڑھائیں گا اللہ بانا یہ خوف تا عبادت تا جے کرے اکیلے اللہ جو ہو جائے تا مجھے رب پکڑ کرے سکے تو گناہ تے سزا دے سکے تو بیمار کرے سکے تو تکلیف رہی سکے تو یہ تو آئے عبادت توحید جیکن اللہ جو پر جے کرے کہ غیر جو تو ڈپ رکھے ہو تب وہ شرک تھی اللہ تعالیٰ کہیں رجنوا اللہ تعالیٰ عذاب آنے سکے تو کہتے ان مونتے جو شرک کرے اساں کے ڈجارو ویندو آئے تا جے کرے تمام نظرانو پیش نہ کہو تا صاحب قبر تو آنکے بیمار کندو تمہیں تکلیف نہیں دو تمہیں کا پریشانی نہیں دی حالانکہ انہوں ماں کی رجن کھپے خوف کھائن کھپے جے کے قبرن تے مزان تے 24 کلاک مجاور تھی گرے ویٹھلے این ماں کے شرک جی دعوت دینے پیا کہ رجن کھپے اللہ جی ذات کھان انہیں ذات کھان رجن گھر جے جہاں ذات اگن قومن تے شرک جی سب عذاب نازل کیا چاہ قرآن کریم اللہ تعالیٰ پنج عذاب جو ذکر کونے ہیں کہو اگین قومن تے جیک اللہ جا عذاب آیا ان جو سبب شرک ہوئے قوم نوح تے اللہ عذاب نازل کہو پانی جی شکل میں سبب شرک ہوئے فرعون کے اللہ تعالی پانی میں بوڑے تباہ کہو سبب شرک ہوئے بے شمار قومن کے اللہ تعالی پنج عذاب جو شکنجے میں آندو سبب شرک ہوئے ڈجن تو انہن کے کھپے جے کے مزارن تے اے قبرن تے مجاور تھی کرے ویٹھلے تا انہاں کے اللہ پکڑے نہ وٹھے عذاب نہ آنے پر انہی ڈپ دے بجائے ماں کے رجاری نہ آئیں تا صاحب قبر تو نقصان پہنچائیں دو جے کنے تو نظر نہ نے اللہ تعالی کے دین گھر دے جو رب العالمین قیامت تے نہیں مت کاوڑ جی نہ پوی صحیح بخاری دی حدیث پان فرمایا لگا جے کے مان ہوندا محشر دے میدان میں وہ اللہ دے نبی نیک انسان نوں ویندا تا سان دے حق میں سفارش کریو اللہ تعالی حساب کتاب وٹھے ہر پیغمبر جواب دیندو چھا پان فرمائے لگا ہر نبی چوندو ان ربنا قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبلا اج اللہ تعالی اترو ناراض اج اللہ ایڈو غصے کاوڑ میں ہنا کا اگ میں اللہ تعالی ایڈی کاوڑ میں کدھے کونے آیو غور کرو چاہن دور جو مسلمان جو زندہ موجود آ اللہ جو قرآن پڑھے تو پیارے پیغمبر جو حدیثوں پڑھے تو چاہ اللہ جو غضب ہیں کاوڑ کھان رجلنا تیار آئے خوف کھائن کپے اللہ تعالیٰ کھان جو رب العالمین مجھے شرک سبب گناہن سبب مجھے جہنم جی باہے میں اسلائے نہ چڑے رجلن گھر دے خوف کھائن گھر دے ایو خوف این توحیدہ یہ خوف دینا
پر جے کرے تو اللہ تعالی کے چھڑے کرے بین کا دین شروع کیو تب ہر شے جو خوف ہے جب تو نظر جی وہ ہر ایک کھا دے نے جے کہ اللہ کا بے خوف رہنے تے ہر شے کھا دے نے تو مجھا دوستو شرک جا جے کہ لکل دروازہ لکل صورت وہن میں کی صورت یہ ہے جو انسان اندر جے اندر غیر اللہ جو اڑو سری خوف محسوس کرے جو شرک شرک لکل دروازن میں ایک دروازہ ہی ہے جو انسان کاہن ان نجومی ور پہچی ونے جک عامل ہوندا ہیں جک چوندان اسا کے غیب دی خبر ا مستقبل دی خبر ا چوری کہ کیا اسا دی خبر ا اڑا کاہن ان نجومی فریب کار انسان ہیں جن سان گڈ شیطان ہوندو ہے جن ہوندو تہ کرے اللہ دے پیارے پیغمبر